अस्सलामु अलैकुम। आई होप आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। असल कामयाबी क्या है? चलिए आज जानेंगे कि असल कामयाबी क्या है बाय डॉक्टर स्टार अहमद। विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड। हमारे जहनों में जो मेयारात बैठे हुए हैं वो क्या है? कामयाबी पैसे से है, कामयाबी जायदाद से है, कामयाबी कारोबार से है, कामयाबी शोहरत से है, कामयाबी इख्तिदार से है। ये मेयारात है। जो जितना दौलतमंद उतना कामयाब, जो जितना मशहूर उतना कामयाब, जो जितना पॉपुलर उतना कामयाब, जो हुकूमत पर पहुंच गया कामयाब, जिसने बड़ा कारोबार जमा लिया कामयाब, जिसने बहुत जायदाद बना ली कामयाब। यही मानते हैं आजकल लोग। यही है असल में सारी बिस की गांठ। जो तसव्वुर कामयाबी का होगा उसी के मुताबिक आपकी भाग दौड़ होगी, उसी के लिए जिद्दोजहद होगी, उसी के लिए तवानाइयां सर्फ होंगी, उसी के लिए दिन रात की मुशक्कत होगी। यह है असल शय जिसकी यहां नफी हो रही है। कामयाबी दौलत से नहीं, कामयाबी शोहरत से नहीं, कामयाबी इख्तिदार और ताकत और हुकूमत से नहीं, बल्कि कामयाबी है ईमान से, अमल सालेह से, तवासी बिल हक से, तवासी बिल सब्र से। आप गौर कीजिए इस नुक्ते नजर का, इस एटीट्यूड का, ये जो मेंटल एटीट्यूड है, इसका बदल जाना ही इंसानी शख्सियत के अंदर इनकलाब बर्पा करेगा। अब आपका नतीजा क्या निकला? अगर तो दौलत से कामयाबी होती तो कारून बहुत कामयाब था, बेशक। अगर हुकूमत से कामयाबी होती तो फिरौन और नमरूद बहुत कामयाब थे। कामयाबी इनसे नहीं है। कामयाबी इंसान दौलत में कारून की दौलत तक पहुंच जाए और दुनिया में दबदबा और इख्तिदार और सल्तनत और हुकूमत के एतबार से वो नमरूद और फिरौन का मकाम हासिल कर ले, वो नाकाम है, खाइब है, खासिर है, बर्बाद है। और अबू जर गिफारी कामयाब है, चाहे उनके पास कुछ नहीं था, झोपड़ी तक नहीं थी, कोई घर नहीं था। हुजूर ने फरमाया है अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो किसी महफिल में जाना चाहें तो उन्हें इजाजत न मिले, जो कहीं अगर रिश्ता करना चाहे कोई उनसे रिश्ता करने को तैयार ना, कहीं कोई सिफारिश करना चाहे तो उनकी कोई बात ही ना सुने। लेकिन अल्लाह के यहां उनका वो मकाम है कि अगर भूले से भी किसी बात पर कसम खा बैठते हैं तो अल्लाह उनकी कसम की लाज रखता है। माशाअल्लाह। ये है फर्क। ये जान लीजिए अच्छी तरह। इस बात का मान लेना आसान, इस पर सुभान अल्लाह कहना आसान, लेकिन इसके मुताबिक आपके अपने जहन का बदल जाना बहुत मुश्किल है। इसलिए कि हम मुतासिर होते हैं अपने माहौल से। वो बड़ा महल है, देखकर एक दफा झुरझुरी आती है, वो बड़ी सी 20 फुट लंबी कार सन्नाटे के साथ आपके पास से गुजर गई। एक दफा आसाब के अंदर इर्तिआश होता है, महसूस होता है बड़े ये नसीबे वाले लोग हैं, बड़े खुश नसीब, बड़े कामयाब। हालांकि कुछ मालूम नहीं कि यही सबसे बड़ी बदनसीबी हो सकता है कि यही सबसे बड़ी नाकामी हो। अगर जहनों में ये बात बैठ जाए कामयाबी किस शय से, यही वजह देखिए कुरान मजीद में बारहा आप देखिए उलाइका हुमुल मुफलिहून, ये है लोग कामयाब होने वाले। आज ये आपने नमाज में वो आयत सुनी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू रुकऊ वस्जुदू वअबुदू रब्बकुम वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ्लिहून। ऐ ईमान वालों, रुकू करो, सजदा करो, अपने रब की परस्तिश और बंदगी करो और अच्छे काम करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। तो कामयाबी किन चीजों से है? ये है सबसे बड़ा सबक। ये हमारे दिल में अगर बात बैठ जाए, ठुक जाए, तो जिंदगी बदल जाएगी। सुबह शाम बदल जाएंगे, नक्शे बदल जाएंगे, भाग दौड़ का रंग बदल जाएगा, वैल्यू स्ट्रक्चर बदल जाएगा। आज वो एक चीज निहायत अहम नजर आ रही है, कल निहायत गैर अहम नजर आएगी। जैसे कि हुजूर की हदीस है, माली वली दुनिया, मुझे तुम्हारी इस दुनिया से क्या सरोकार है। इन्नमा मसली कराकिबिन इस्तदल्ला तहत शजरतिन सुम्मा राहा फतरकहा। मेरी मिसाल तो उस सवार की सी है जो थोड़ी देर के लिए एक दरख्त के साए में ठहरता है सस्ताने के लिए, फिर वो अपना रास्ता लेता है। उसे उस दरख्त से मुस्तकिल ताल्लुक उसका नहीं है, वो उसका घर नहीं, वो उसकी मंजिल नहीं। इसी तरह ये दुनिया मेरा घर नहीं है।
اب دیکھیے ہم کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم تو مسافر ہیں، ہم اللہ کے پاس سے آئے، اللہ کی طرف ہمیں لوٹ جانا ہے۔ کن فی الدنیا کانک غریب و عابر سبیل، حضور فرماتے ہیں دنیا میں ایسے رہو جیسے کہ تم اجنبی ہو یا راہ چلتے مسافر۔ لیکن یہ طرز عمل کب ہوگا؟ جبکہ یہ آیت ہمارے ذہنوں کے اندر بیٹھ گئی ہو، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ یہ ہے اصل بات جو میں نے عرض کیا تھا کہ میں بتاؤں گا صحابہ کیوں ایک دوسرے کو یاد دلاتے تھے۔ اس لیے کہ دیکھیے جیسے برف باری اگر ہو رہی ہو، آپ باہر نکلیں گے تو برف آپ کے کپڑوں پر جم جاتی ہے، تو آپ جھٹکتے ہیں کپڑوں کو تاکہ برف ہٹ جائے۔ ہمارے ایمان پر اس دنیا میں رہتے ہوئے جب ہم متاثر ہوتے ہیں ماحول سے تو گردہ آ جاتا ہے، برف پڑ جاتی ہے، اس کو جھٹکتے رہنے کی ضرورت ہے۔ اور وہ جھٹکنے کی بہترین اور مؤثر ترین شکل یہی ہے کہ یاد رکھو کامیابی ان چیزوں سے نہیں ہے۔ چمک دمک جو ہے دنیا کی، یہ ساری چمک دمک جو تمہیں رجھا رہی ہے، جو تمہیں اپنے اندر گم کیے ہوئے ہے، یہ لفظ گم پر اقبال کا وہ شعر یاد آ گیا کہ کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے، اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق۔ تم گم نہ ہو کر رہ جاؤ، اس میں مبہوت نہ ہو کر رہ جاؤ، مرعوب نہ ہو کر رہ جاؤ، دنیا ہی کی محبت تمہارے اوپر ڈیرے نہ ڈال دے، تمہارے دلوں کے اوپر مسلط نہ ہو جائے۔ لہذا تازہ کرتے رہا کرو، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ پھر یاد کر لو، پھر تازہ کر لو اپنے اس یقین کو کہ کامیابی دولت سے نہیں، کامیابی ثروت سے نہیں، کامیابی اقتدار سے نہیں، کامیابی شہرت سے نہیں، کامیابی جائیداد سے نہیں، کامیابی ہے ایمان سے، کامیابی ہے عمل صالح سے، کامیابی ہے تواصی بالحق سے، کامیابی ہے تواصی بالصبر سے۔ یہ چار چیزیں ہیں کہ جو کامیابی کے لوازم۔ So this video was by the great scholar, a great man, a great lecturer، اور کہہ سکتے ہیں ولی اللہ، کیونکہ وہ اللہ کی ولی تھے، کیونکہ وہ مطلب وہ ان کی جتنی بھی پریڈکشنز تھی، جتنی بھی باتیں تھی، سب سچ ہوتی آ رہی ہیں، اور کافی حد تک ان کی جو لیکچر ہے، بیان ہے، بڑا دل کو مطمئن کرتے ہیں۔ سکسیس کو ہم کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ یوزولی ہم نے جو سکسیس کی ڈیفینیشن ہے بالکل چینج کر دیا ہے، جیسے کہ جیسے سوسائٹی ماڈرنائزڈ ہو رہی ہے اور چیزیں اور ٹیکنالوجی بھی کافی ایڈوانس ہو رہی ہے، اسی حساب سے جو ہے نا ہماری جو سکسیس کی ڈیفینیشن ہے وہ کافی چینج ہوتی جا رہی ہے۔ اور حالانکہ جیسے اسلام کے اکارڈنگ ابھی آپ نے جانا کہ کامیابی کیا ہے، کامیابی یہی ہے کہ اللہ کو رکوع کرو، سجدہ کرو اور اچھے اعمال کرو، مطلب وہ اعمال جس میں اللہ تعالیٰ راضی ہو، اور اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ہیں۔ سو ان شارٹ جو پیسہ ہے وہ کامیابی نہیں ہے، کامیابی ایک الگ چیز ہے، جیسے کہ ہمارا دین جس کامیابی کو کہتا ہے آخرت کی تیاری کرنا، وہ کامیابی ہے، اور جو پیسہ ہے وہ ضرورت ہے۔ تو جو ریٹ ریس لگی ہے نا، اس کے پیچھے ہم اصل کامیابی بھولتے جا رہے ہیں، جو کہ ہماری آخرت ہے۔ منی از ناٹ دا ایکچوئل سکسیس۔ تو منی ضرورت ہے جو کہ ہمیں ارن کرنا ہے، لیکن جو اصل سکسیس ہے وہ یہی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو رکوع کرنا، سجدہ کرنا، اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر کوئی چیز لائف میں ارن بھی کر رہے ہیں تو اس چیز کو پانے کے لیے حد نہ کراس کر دیں، کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو حدیں ہیں، حدود ہیں، ان کو کراس کر دیں، تو وہ پھر بہت زیادہ آخرت خراب کر دیتا ہے، اینڈ ایون دنیا بھی۔ سو کبھی کبھی ہم انزائٹی فیل کرتے ہیں، اپنے ایمان کبھی ہائی ہوتا ہے، کبھی لو ہوتا ہے، تو اٹس نارمل، کیونکہ یہی تو انسان کی زندگی ہے، یہی تو امتحان ہے، اسی کے لیے تو ہم یہاں آئے ہیں نا۔ اور جیسے کہ ڈاکٹر اسرار احمد کہتے ہیں کہ یہاں رہنا نہیں ہے، یہاں سے جانا ہے، تو بس جو موت ہے وہ انسرٹین ہے، انپریڈکٹیبل ہے، ہم کتنا بھی سوچ لیں کہ نہیں ایسے آنی چاہیے، ویسے آنی چاہیے، یا پھر یہ تو مطلب بہت ساری چیزیں ہمارے مائنڈ میں آتی ہوں گی، کہ سب کے مائنڈ میں وسوسے آتے ہیں، رائٹ؟ تو یہ بہت زیادہ انسرٹین ہے، انپریڈکٹیبل ہے، اس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا۔ بس یہ ہے کہ ہمیں بس جتنا ہم اپنے اوپر کنٹرول پا سکتے ہیں اور اللہ کی اطاعت کر سکتے ہیں،
تو ویسے تو کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا، لیکن یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے. اور سو یس، میں آپ کو ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. اور اگر ویڈیو اچھی لگی تو ڈو لائک، کمنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب. What?